بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم کاشکر بھائیو، آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ سفید مکھی کا سپرے آپ نے کب سٹارٹ کرنا ہے، کون سا کرنا ہے. انیشل جو ہے وہ آج ہم بات کریں گے، باقی سفید مکھی کے مکمل کنٹرول کے لیے جو سپرے پلان ہے ہمارا جو اگلے 50 دن ہے اس پہ میں ایک مکمل ویڈیو جس میں ایڈلٹ یعنی کہ بالغ سفید مکھی اور جو انڈا بچہ ہے اس کے کنٹرول کے لیے جو کمبینیشن آپ ٹرائی کر سکتے ہیں ان کی ڈیٹیلڈ ویڈیو جو ہے وہ اگین اپلوڈ کروں گا. ابھی ہم فیلڈ میں دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی علامات ہیں جن کو دیکھتے ہوئے ہمیں جو ہے وہ فل فور سفید مکھی کا سپرے جو ہے وہ سٹارٹ کر دینا چاہیے. اگر ہم اکنامیکل تھریش ہولڈ لیول ای ٹی ایل کی بات کریں، یعنی کہ کس لیول پہ آپ کے جا کے مکھی کا جو ہے سپرے کرنا چاہیے، اگر آپ کو 5 سے 7 مکھیاں یا ان کے بچے جو ہیں وہ ہر پتے پہ ملتے ہیں تو آپ کو اپنے فیلڈ میں جو ہے وہ سپرے سفید مکھی کا کر دینا چاہیے. لیکن ایسا جو ہے وہ عموماً جلدی آپ کو دیکھنے میں مل جاتا ہے، کچھ پیچز میں اس طرح کی کنڈیشن جو ہے وہ دیکھنے کو مل سکتی ہے. ایسی کنڈیشن میں آپ نے جو پھر علامت نوٹ کرنی ہے، جو سمٹم آپ نے فیلڈ میں دیکھنا ہے کہ سفید مکھی تو موجود ہے. ایک تو چیز یہ ہے کہ آپ کو اس چیز کا عادی ہو جانا چاہیے کہ اب آپ کو فیلڈ میں سفید مکھی ملے گی. آپ کوئی بھی کمبینیشن ٹرائی کرتے ہیں، اگر آپ کہیں کہ آپ سپرے کرتے ہیں اور آپ کو 100% جو ہے وہ سفید مکھی پہ کنٹرول مل جاتا ہے، ایسا جو ہے وہ ناممکن ہے، کیونکہ اس کا لائف سائیکل جو ہے وہ اتنا شارٹ ہے کہ مکھیاں جو ہیں وہ اڈلٹ انڈے بچے جو ہے وہ اگین اگین جو ہے وہ پروڈیوس کرتی رہتی ہیں. تو ہمیں جو ہے وہ فیلڈ اپنا مکمل طور پر سفید مکھی سے صاف جو ہے وہ نہیں مل سکتا. تو پہلی کنڈیشن آپ نے دیکھ لی کہ 5 سے 7 بالغ مکھیاں یا بچے جو ہیں اگر فی پتا موجود ہیں تو آپ سپرے کر لیں. کوشش کریں کہ آپ 10 سے 15 جولائی تک اوائڈ کریں سپرے کو سفید مکھی کے. لیکن اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ فیلڈ وزٹ کیا اور آپ کو پتے جو ہیں اس طرح سے شائن ہی ملتے ہیں، جس طرح ان کے اوپر جو ہے وہ آئل ہو، کنڈیشن جو ہے وہ جس طرح سے تیل ہو، چمکدار ملے، تو اب جو ہے کنڈیشن اس طرح کی ہے کہ سفید مکھی کے جو انڈے بچے ہیں انہوں نے زیادہ ڈیمیج اسٹارٹ کر دیا ہے. ایسی کنڈیشن دیکھتے ہی آپ کو فل فور جو ہے وہ اپنا سپرے پلان سفید مکھی کا کر لینا چاہیے. اب اگر تو نارمل کنڈیشن ہے، جس طرح کی آپ یہ فیلڈ میں دیکھ رہے ہیں کہ نیچے والا کوئی کوئی پتا جو ہے وہ چمکدار ہے، آئلی ہے اور مکھی اڑتی ہوئی آپ کو یہ سامنے نظر آ رہی ہوگی، تو آپ نے جو ہے وہ فلونیکا مڈ 80 گرام لے لینا ہے. اس کے ساتھ آپ پائری پروکسیفن لے سکتے ہیں 1 ایکڑ کی ڈوز، آپ بیپروفیزن لے سکتے ہیں. اگر بہت زیادہ اٹیک ہو، جیسا کہ میں یہاں پہ آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ پتے جو ہیں وہ آئلی بھی ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ دیکھ رہے ہوں گے آپ نیچے کے بلیکش بھی ہو گئے ہیں، تو پھر آپ جو ہے اپنا پہلا سپرے جو ہے وہ سپائرو ٹیٹرا میٹ کا 80 گرام فلونیکا میٹ کے ساتھ پلان کر لیں. اگر تھرپس کا مسئلہ ہے تو آپ ایبامیکٹن استعمال کر لیں، ابتدائی سٹیج پہ 400 ملی لیٹر کافی ہے، تو یہ آپ کا پہلا سپرے ہو جائے گا. اب آپ نے جو اس میں احتیاط کرنی ہے وہ یہ کہ آپ نے بہتر وتر پہ جو ہے وہ سپرے کرنا ہے. سفید مکھی کا اگر اٹیک ہو تو فصل کو جو ہے وہ پانی کی کمی نہیں آنے دینی، بہت پانی بھی نہیں لگانا، اس سے کیڑے کا خدشہ ہو سکتا ہے، لیکن کم پانی کی صورت میں جو ہے وہ مکھی کا اٹیک جو ہے بڑھ جاتا ہے. اس کے علاوہ جو ابھی آپ نے کمبینیشن ٹرائی کرنا ہے، آپ فلونیکا میٹ کے ساتھ چاہے پائری پروکسیفن سپرے کرتے ہیں یا اسپائرو ٹیٹرا میٹ یا بیپروفیزن انڈے بچے کے لیے کوئی بھی کمبینیشن استعمال کرتے ہیں، 5 سے 7 دن کے اندر اندر آپ نے لازمی طور پر جو ہے اسی سپرے کو رپیٹ کر دینا ہے. اور مکھی کا سپرے جب بھی کریں، پانی جو ہے وہ اگر آپ کی کراپ جو ہے وہ 4 فٹ یا اس سے کم ہے تو 100 لیٹر بھی ٹھیک رہ جاتا ہے، لیکن 120 لیٹر تک جو ہے وہ اچھے نتائج آپ کو ملتے ہیں. لیکن اگر ہائٹ جو ہے وہ 4 فٹ یا اس سے تجاوز کر چکی ہے تو 120 سے 140 150 لیٹر تک پانی جو ہے وہ لگائیں. اور اس میں مقدار جو ہے وہ آپ بڑی کروشل ہے. مثلاً جو بھی ہم 1 ایکڑ کی ڈوز استعمال کرتے ہیں نارملی وہ 100 لیٹر پانی کے لیے ہوتی ہے. اب اگر آپ پانی 120 سے 140 لیٹر لگا رہے ہیں تو آپ کو اتنی مقدار جو ہے وہ سپرے کی بڑھا لینا چاہیے اچھے کنٹرول کے لیے. پہلے سپرے میں آپ نے اسی طرح سے مقدار جیسے میں نے بتائی ہے رکھنی ہے، دوسرے سپرے میں آپ جو 1 ایکڑ کی ڈوز ہے وہ آپ 100 کی بجائے 120 لیٹر پانی میں ملا کے جو ہے وہ سپرے کر سکتے ہیں. تو جب آپ ایک ہی زہر کو اگین رپیٹ کریں گے تو آپ کو بہت ہی شاندار ریزلٹس ملتے ہیں. اور میں یہ کہتا ہوں کہ آپ ان 2 سپرے کے بعد 15 سے 20 دن جو ہے وہ سفید مکھی کو جو اس کا اکنامک تھریش ہولڈ لیول ہے ای ٹی ایل ہے اس سے بلو کنٹرول کر لیتے ہیں، وہ مزید آپ کی فصل کو نقصان نہیں پہنچاتی. کسی بھی صورت میں جو آپ رپیٹ سپرے 5 سے 7 دن میں کر رہے ہیں وہ مختلف زہر کا نہ کریں. اس کی جو بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب آپ پہلا سپرے کرتے ہیں تو پودے جو ہے اس کو جذب کرتے ہیں، اس کا کچھ نہ کچھ باقیات، اس کی ریزیڈیول افیکٹ جو ہے وہ پلانٹ میں موجود ہوتے ہیں. جب آپ اسی زہر کا اگین سپرے کرتے ہیں تو وہ مکھی کے لیے، ان کے انڈے بچے کے لیے جو ہے وہ بڑا اسٹرانگ جو کمپوزیشن ہے زہر کی وہ پودے میں موجود ہوتی ہے، تو ہمیں بڑے ہی آؤٹ اسٹینڈنگ رزلٹ ملتے ہیں. تو جب بھی آپ نے جو بھی پلان کرنے ہیں سپرے، رپیٹ سپرے میں آپ نے سیم زہر جو ایک دفعہ سپرے کیا ہوا ہو وہی کرنا ہے. جب آپ 15-20 دن کے بعد اگلا سپرے کریں گے تو اس میں کمبینیشن جب ڈفرینٹ ہوگا تو رپیٹ سپرے جو ہے
वो भी उसी जहर का होना चाहिए। होप्सो आज की वीडियो जो है वो सफेद मक्खी का आपने स्प्रे कब शुरू करना है फील्ड में और सफेद मक्खी को बेहतर तरीके से कंट्रोल करने के लिए एक अच्छा आगाज जो है उसके लिए आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में डायरेक्ट व्हाट्सएप के थ्रू या इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, आप हमें व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं।